بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواب میں عینک لگانا یا دیکھنے کی مکمل تعبیر. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں. اور خواب کی کوئی تعبیر پوچھنی ہو تو ہم سے لازمی پوچھا کریں. خواب میں عینک لگانا یا دیکھنے کی مکمل تعبیر یہ ہے کہ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے عینک لگائی ہے تو اس سے مراد علم و فضیلت میں اضافہ ہے, مرتبہ پروفیسری کا یا وکیل کا ملنے کی علامت ہے. اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے عینک تو لگائی ہوئی ہے لیکن دھندلا نظر آ رہا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کے علم پہ, آپ کے ڈگری پہ سوال اٹھایا جائے گا. اگر عینک ٹوٹی ہوئی دیکھتے ہیں تو علم اور فضیلت میں کوئی ایسی بات کر بیٹھیں گے جو گلے آ جائے گی, یا آپ علم و فضیلت میں وہ نیم حکیم خطرے جان والی پوزیشن میں ہیں. خواب میں عینک لگانا جو ہے وہ زیادہ تر علم اور فضیلت سے ہے, اور خواب میں عینک لگانا یا کسی کو لگائے دیکھنا, خوشنما عینک لگائے دیکھنے سے مراد یہ ہے کہ وہ شخص اگر معلوم ہے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ وہ بہت علم حاصل کرے گا, اور اگر شخص نامعلوم ہے تو اس سے مراد آپ کی علمی قابلیت میں اضافہ ہونا ہے. علم اور فضیلت کے لیے خواب میں عینک جو ہے وہ تعبیر لی جاتی ہے. اہل تعبیر نے اس سے یہی مراد لیا ہے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب. شکریہ.